सैयदा की कब्र पर जो साया तामीर था, जो रोज़ा तामीर था या मकबरा कह लीजिए जो तामीर था, उसे गिरा के ज़मींदोज़ कर दिया था। तो उसी जुल्म के खिलाफ हर साल की तरह इस साल भी ज़ेर सरपरस्ती 12वें इमाम और ज़ेर निगरानी जानशीन खतीब अकबर, फर्जंद खतीब अकबर, अलहाज व करबलाई फ़ख्र मिल्लत मौलाना डॉक्टर यासूफ अब्बास साहब ने यहाँ पर यह एक अज़ीमुश्शान एहतजाज 8 शव्वाल 2025 में रखा है। 100 साल से ऊपर हो गए हैं और इस हादसे को हुए हम उस जुल्म के ख़िलाफ़ यहाँ पर आए हैं अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए। बार बार ये बात समझ लें कि हम कोई अपने पॉलिटिकल इशू के लिए या किसी और मसले के लिए या किसी और बात को लेकर धरना प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं। हम सीधी सीधी बात सऊदी है, क्योंकि अगर वो इस्लाम वाली होती, इस्लाम के ऊपर चल रही होती आइडियोलॉजी पर, तो उसे इस बात के एक एहतमाद होता कि साहब हम जिस नबी को मानते हैं उसी की बेटी को उनकी कब्र पर जो साया तामीर था। 10 मिनट के बाद हम प्रोग्राम अपना तिलावत से शुरू कर देंगे, लिहाजा जहाँ जहाँ तक आवाज़ लाइव कैमरे से जा रही है वो सब आ जाए। और वाजुल एहतराम मोमिनीन और तमामी कर्मचारी और मीडिया कर्मी बात को समझ लें, ठीक 10 मिनट रह गए हैं। फर्जंद खतीब अकबर का हुक्म है कि एक बात का ऐलान कर दो कि सिर्फ 10 मिनट में ये प्रोग्राम जो है तिलावत कलाम बारिश से शुरू हो जाएगा और जो वक्त जो अलॉटेड किया गया है उसके अंदर हम अपना बात ख़त्म कर लेंगे। तो तमाम मीडिया कर्मियों से गुजारिश है कि वो जो है अपने कैमरे को तैयार कर लें। ओनली 10 मिनट्स, 10 मिनट के बाद ये प्रोग्राम शुरू हो जाएगा। और ये प्रोग्राम फिर से समझ लीजिए इसलिए हो रहा है कि 1925 में जालिम और जाबिर सऊदी गवर्नमेंट ने जो इस्लाम का लिबास पहने हुए है और इस्लाम से कोसों दूर है, उसने अपने ही पैगंबर की आखिरी बेटी की कब्र पर जो साया तामीर था, उस साए को, उस रोज़े को, उस मज़ार को, उस मकबरे को गिरा के ज़मींदोज़ कर दिया था। तो हमारे और आपके आखिरी नबी की बेटी की कब्र ज़ेरे आसमान धूप में है और धूप में होने की वजह जालिम और जाबिर सऊदी गवर्नमेंट है। तो हम उसके ख़िलाफ़ आए हैं। मैं फिर कह दूं कि बार बार कह रहा हूं कि जो उलमा इकराम आ रहे हैं उनसे गुजारिश है कि ऊपर तशरीफ़ ले आएँ, कोई साहब सामने बाइक गाड़ी ना खड़ी करें। जो उलमा ने सैयदा आए हैं उनसे गुजारिश है कि सैयदा की कब्र ज़ेरे आसमान 100 साल से धूप में है, तो आप साया तलाश न करें, सामने आ जाएं। और जो उलमा फ़ुकरा आ रहे हैं उनसे गुजारिश है कि ऊपर तशरीफ़ ले आएँ। वाजुल एहतराम मोमिनीन, इस प्रोग्राम में सिर्फ आप ये ना समझिए कि सिर्फ लखनऊ के ही नहीं बल्कि लखनऊ के बाहर से भी लोग तशरीफ़ लाएँ, उलमा इकराम और पब्लिक। इसमें कौसर साहब जो हैं वो कन्नौज से तशरीफ़ लाए हैं, गाज़ियाबाद से समझ लीजिए कि कौसर साहब तशरीफ़ लाए हैं। इसी तरह अली अब्बास साहब कन्नौज से तशरीफ़ लाए और दीगर मौलवी इकराम भी तशरीफ़ ला रहे हैं। और जो पब्लिक यहाँ पे है उससे गुजारिश है कि सामने धूप में आ जाएं। फिर कह दूँ कि साहब 100 साल से हमारे और आपके आखिरी नबी की बेटी की कब्र धूप में है, उसी जुल्म के ख़िलाफ़ हम आए हैं। तो साया तलाश ना करें, सामने धूप में आ जाए। जानशीन खतीब अकबर का हुक्म है कि ऐलान कर दो कि 10 मिनट रह गए हैं। वैसे 2 मिनट मुझे बोलते भी हो गए, तो ओनली 8 मिनट्स रह गए हैं। उसके बाद इस बात को समझ लें कि हमारा जो भी प्रोग्राम होगा वो तिलावत कलाम बारिश से होगा। उसके बाद इस जुल्म के ख़िलाफ़ तमाम उलमा, फ़ुक़हा और शोहरा इकराम जो है वो बारगाह सैयदुल शुहदा में, बारगाह सैयदा में अपनी नज़रान अक़ीदत पेश करेंगे और जालिम और जाबिर सऊदी गवर्नमेंट के जो जुल्म किया है उसके ख़िलाफ़ खुली आवाज़ लग देंगे कि जुल्म है। आले सऊद जो लोग पीछे हैं उनसे गुजारिश है कि साया तलाश ना करें। जो लोग पीछे खड़े हैं साए में, जिन्होंने साया तलाश रखा है, उनसे गुजारिश है कि सामने तशरीफ़ ले आएँ और धूप में तशरीफ़ ले आएँ, क्योंकि हमारे और आपके
आखिरी पैगंबर की इकलौती बेटी की कब्र 1925 से लेकर ज़ेरे आसमान धूप में है। और इसी बात का डर जो है वो हमारे सब लोगों के दिलों में रहता है कि हमारी कब्रें, हम लोग तो साए में हैं और उनकी कब्र जो है वो धूप में है। और इसका जो सबसे ज़्यादा असर सबके दिलों पर है, हमारे आंसू भाई के दिल पे कुछ ज़्यादा है, इसलिए कि उनके बाप की आखिरी वसीयत ये थी कि बेटा मेरी कब्र जो है वो ज़ेरे आसमान धूप में बनाना। वो इसलिए बनाना कि जनाब सैयदा की कब्र जो है वो धूप में है। ये उनके दिल पर एक दाग है, हम सब के दिलों पर दाग है कि हमारे आखिरी नबी की बेटी की कब्र ज़ेरे आसमान धूप में है। तो जो लोग पीछे साए में खड़े हैं, बस अदब गुजारिश है तमाम गुलामा ने सैयदा से कि वो सामने तशरीफ़ ले आएँ। बस 4-5 मिनट और रह गए हैं। बस जैसे ही जानशीन खतीब अकबर का ऐलान का हुक्म होगा, जानशीन खतीब अकबर का ये जलसे का आगाज़ जो है वो हद दस्तूर तिलावत कलाम बारी से होगा। तिलावत का शरफ़ हासिल होगा मशहूर ज़माना कारी कुरान कारी नदीम नजफ़ी साहब को, जो तशरीफ़ ला चुके हैं। और बहुत से उलमा इकराम और फ़ुक़हा वाइज़ीन और ज़ाकिरीन जो है वो बाहर से भी तशरीफ़ ला चुके हैं। बस चंद लम्हों की बात है, अगर कोई उज्र है तो आप साए में बैठ जाइए, लेकिन अगर कोई उज्र नहीं है तो बस गुजारिश है कि सामने तशरीफ़ ले आएँ। और मीडिया कर्मी इस बात को समझ लें कि बस 4-5 मिनट और रह गए हैं। इसके फ़ौरनी बात जो है, क्योंकि एक वक्त अलॉटेड है, खतीब अकबर जानशीन खतीब अकबर ने हुक्म दे रखा है कि उसी वक्त के अंदर वो अपनी बात कहेंगे। जो एहतजाज होना था वैसा नहीं हुआ। अरे उजड़े हुए मज़ार की तस्वीर रह गई। अरे देना पड़ेगा पेश खुदा हमको भी जवाब, घर रोज़े बुतूल की तामीर रह गई। वाजिबुल एहतराम मोमिनीन और तमामी उम्मत मुस्लिमा ये ऐलान समात फरमा लें कि आज 8 शव्वाल है। आज वही क़यामत का दिन है जब 1925 में 8 शव्वाल के दिन जालिम और जाबिर सऊदी गवर्नमेंट ने जुल्म, जबर, बर्बरियत और इंसानियत की सभी हदों को पार करते हुए अपने आखिरी नबी की इकलौती बेटी की कब्र पर जो साया तामीर था उसे गिरा के ज़मींदोज़ कर दिया था। उसी जुल्म के ख़िलाफ़ हम ज़ेरे सरपरस्ती बारब इमाम और ज़ेरे निगरानी जानशीन खतीब अकबर, फ़र्जंद खतीब अकबर अलहाज व करबलाई डॉक्टर यासूब अब्बास साहब क़िबला हम यहाँ पर आए हैं। बस जो है वो जलसे का आगाज़ होने जा रहा है। जानशीन खतीब अकबर जो है वो माइक पर आ रहे हैं। हज़रात सलामुन अलैकुम। चंद ही लम्हों में ये जलसा जो आप हज़रात जानते हैं कि रसूल इस्लाम की इकलौती बेटी जनाब फ़ातिमा ज़हरा के मज़ार को जन्नतुल बकी सऊदी अरब में मुनज़्ज़म कर दिया गया है, ज़मींदोज़ कर दिया गया है। उसको लेके हर साल शहीद स्मारक पर ज़ालिम और जाबिर सऊदी हुकूमत के ख़िलाफ़ एक ज़बरदस्त एहतजाजी प्रोग्राम होता है। हज़रात उलमा रास्ते में हैं, मुक़र्रिरीन रास्ते में हैं, मोमिनीन भी रास्ते में हैं। तो लिहाजा सबसे गुजारिश है कि चंद ही लम्हों में हम प्रोग्राम का आगाज़ कर देंगे। जो हज़रात पीछे खड़े हैं, अगर कोई कबाहत ना हो तो वो सामने आ जाएं, क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया का मीडिया यहाँ हमने बुलाया है और पूरी दुनिया का मीडिया आपके प्रोग्राम को लाइव करेगा। मैं तमाम मीडिया बंधुओं का, अपने मीडिया के भाइयों का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया, सबका मैं तहे दिल से, मजहबी चैनल जो हमारे हैं सबका मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि इस प्रोग्राम को घर घर तक पहुँचाने में उन्होंने बड़ी मदद की है। फिर आप सुन लीजिए कि ये हमारा प्रोग्राम सिर्फ़ और सिर्फ जन्नतुल बकी के लिए है और जो पिराफिर ऑफ इस्लाम की इकलौती बेटी जनाब फ़ातिमा ज़हरा के मज़ार को सऊदी अरब मदीने में गिरा दिया गया है,
اس کی تعمیر نو کے لیے، اس کی ری بلڈنگ کے لیے یہاں یہ جلسہ منعقد ہوا ہے۔ اور جو حضرات پیچھے کھڑے ہوئے ہیں ان سے برائے مہربانی میری گزارش ہے کہ پیچھے نہ کھڑے ہوں، اگر سامنے آ جائیں تو بہتر ہوگا برائے مہربانی، کیونکہ ہم چند ہی لمحوں میں پروگرام شروع کر دیں گے۔ اور ہمارے کوثر حسین چاند صاحب غازی آباد سے تشریف لائے ہیں، ہمارے علی عباس صاحب سوری قنوج سے تشریف لائے ہیں، ہمارے میرے بھائی پتن صاحب رودولی سے کوپے پور سے تشریف لائے ہیں۔ میں اتنے دور دور سے آنے والے اس پروگرام میں شرکت کرنے والوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سوشل میڈیا پر دیکھ کے ان حضرات نے یہاں آ کے شرکت کی ہے۔ لہذا قاری ندیم نجفی صاحب کی تلاوت سے باقاعدہ پروگرام کا آغاز ہوگا، اس کے فوراً بعد مولانا غلام حسین صدف صاحب کی تقریر ہوگی اور پھر تقریروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ لہذا میں آپ تمام حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ جو حضرات نعرے لگائیں وہ دیکھیں کہ نعرے صرف جنت البقیع کے لیے لگیں، اور نعرے آل سعود کے خلاف، سعودی حکومت کے خلاف لگیں۔ اس کے علاوہ ہمارے جلسے میں کوئی نعرہ لگانے کی اجازت نہیں ہے، اس لیے کہ ہمیں پرمیشن الحمدللہ ملی ہے۔ اس ماحول میں ضلع پرشاسن نے ہمیں اس پروگرام کو کرنے کی یہاں کے اوپر پرمیشن دی ہے، لہذا ہماری بھی یہ ذمہ داری ہے کہ جو ہمارا پروگرام ہے یہ اسی شان سے منعقد ہو۔ اور کل آپ نے دیکھا، کل سے الیکٹرانک میڈیا کے اوپر جنت البقیع کے بارے میں مسلسل گفتگو چل رہی ہے۔ میں گزارش کروں گا حجت الاسلام عالی جناب مولانا انتظام حیدر صاحب سے کہ وہ ادھر تشریف لے آئیں، یہاں علماء کے لیے جگہ چھوڑ دیجیے، اس پہ علماء کو کوثر بھائی آپ بیٹھے رہیے، انتظام بھائی ادھر آ جائیے، ادھر علماء کے لیے یہ چھوڑ دیجیے جگہ، ہاں بیٹھے رہیے کوثر بھائی، ادھر علماء ادھر کر دیجیے گا، مولانا کو اس طرف کر دیجیے گا۔ دیکھیں علماء حضرات کا آنا شروع ہو رہا ہے اور بس چند ہی لمحوں میں پروگرام کا آغاز ہوگا۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ پروگرام صرف اور صرف جنت البقیع کے لیے، جو سعودی عرب میں رسول اسلام کی اکلوتی بیٹی جناب فاطمہ زہرا کے مزار کو گرا دیا گیا اور ہمارے ائمہ بقیع کے مزاروں کو منہدم کر دیا گیا، اس کو لے کے یہاں کے اوپر یہ پردرشن، یہ پروٹیسٹ، یہ عظیم الشان احتجاج ہو رہا ہے۔ لہذا میں اپنے آنے والے تمام حضرات سے، مومنین سے یہ گزارش کروں گا کہ اس چیز کا خیال رکھیں کہ ظالم و جابر سعودی حکومت کے خلاف ہی یہاں کو بس صرف نعرے لگائیں۔ اور چند ہی لمحوں میں اس پروگرام کا آغاز قاری ندیم نجفی صاحب کے تلاوت سے ہوگا اور اس کے فوراً بعد اس عظیم الشان جلسے کا انعقاد ہوگا، کیونکہ اس جلسے کے فوراً بعد یہاں کے اوپر ایک مورتی وسرجن کا بہت بڑا جلوس آئے گا اور اکا دکا لوگ مورتی وسرجن کے لیے آ رہے ہیں، اس کا خیال رکھیے۔ مورتی وسرجن کے لیے، کیونکہ نوراتر چل رہے تھے، آپ کو معلوم ہے، مورتی وسرجن کے لیے لوگ آ رہے ہیں، تو برائے مہربانی اگر سے ہمارے کوئی بھائی مورتی کو لے کے وسرجن کے لیے آئیں تو انہیں راستہ دے دیں تاکہ وہ مورتی کو لے کے پیچھے چلے جائیں، اور اس راستے کو، اس گیپ کو برائے مہربانی چھوڑ دیں جس سے لوگ آ رہے ہیں۔ اس راستے میں نہ کھڑے ہو، ادھر آ جائیں، یا اس طرف بھی کافی جگہ ہے، راستے میں برائے مہربانی نہ کھڑے ہوں، اور جو لوگ پیچھے ہیں ان سب سے میری گزارش ہے برائے مہربانی سامنے آ جائیں۔ چند ہی لمحوں میں پروگرام کا آغاز ہونے جا رہا ہے اور میں ضلع پرشاسن کا کمشنر لکھنؤ، ڈپٹی کمشنر ویسٹ، اے ڈی سی پی، اے سی پی، انسپکٹر وزیر گنج اور تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ ہمیں الحمدللہ اس پروگرام کی پرمیشن باقاعدہ مل چکی ہے اور یہ پروگرام چند ہی لمحوں میں آغاز ہوگا۔ یہاں مومنین نے پانی اور شربت کا انتظام کیا ہے جو آپ تک کے پہنچتا رہے گا، کیونکہ تیز گرمی ہے، تیز گرمی کی وجہ سے، مگر اس چیز کا آج ہم خیال رکھتے ہیں کہ آج ہم دھوپ میں بیٹھتے ہیں، کیونکہ رسول اللہ کی اکلوتی بیٹی جناب فاطمہ زہرا کی قبر بھی دھوپ میں ہے، قبر کے اوپر سایہ نہیں ہے۔ لہذا اس چیز کا خیال رکھیے کہ برائے مہربانی آج سایہ تلاش نہ کیجیے،
आज आप धूप में रहिए, आज धूप में बैठना बेहतर है बनिस्बत साया तलाश करने के, क्योंकि रसूलुल्लाह की इकलौती बेटी जनाब फातिमा ज़हरा की कब्र भी धूप में है। मैं चंद ही लम्हों में बाकायदा प्रोग्राम का आगाज़ कर दूंगा, ताकि क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन ने ये रिक्वेस्ट की है कि प्रोग्राम टाइम के अंदर ख़त्म होना चाहिए है, ताकि फिर मूर्ति विसर्जन की वो तैयारी करेंगे। यहाँ बहुत बड़ा जुलूस मूर्ति विसर्जन का हमारे प्रोग्राम के बाद में, इस जन्नतुल बकी के प्रोग्राम के बाद में आएगा, लिहाजा हमें दूसरे का भी ख्याल रखना है। लिहाजा मैं एक बार फिर गुजारिश करूँगा, जो हजरात दाहिने बाएँ हैं उन सब से गुजारिश है कि सामने आ जाएं, ताकि हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ कर सकें। आप नारे लगाते रहिए, ताकि कम से कम मीडिया आपके पिक्चर बना के पूरी दुनिया में नशर करता रहे। जन्नतुल बकी तामीर करो, तामीर करो, तामीर करो, जन्नतुल बकी तामीर करो, तामीर करो, तामीर करो। मुर्दाबाद, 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 मुर्दाबाद। होश में आओ, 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 होश में आओ। देखिए आज जो हमने किया है और आज और ये शो कार्यक्रम जिनके झंडे के ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद कोई काम नहीं है। ये खुद तो आलिशान महलों में रहते हैं, मगर रसूलुल्लाह की इकलौती बेटी की कब्र पर साया नहीं। आज हम धूप से प्रदर्शन करते हैं और यहाँ के ऊपर हम कोई अरेंजमेंट नहीं करते, केक का, चना का, चांदी का। आज से जमीन के ऊपर धूप में बैठते हैं और धूप में बैठ के हाथों में स्लोगन तख्तियाँ लेके आने देखिए हम प्रदर्शन कर रहे हैं और भारत के प्रधानमंत्री भारत के प्रधानमंत्री बाकायदा सऊदी अरब का दबाव बनाए गले काट रहे हो अल्लाह अकबर ऑटोमेटिक है अल्लाह अकबर हज़रात, अब से चंदों बाद मिसल साला गुज़िश्ता इस साल भी इनेदाम जन्नतुल बकी के उन्वान के तहत प्रोटेस्ट का आगाज़ होने जा रहा है, जिसमें मुल्क के मशाइर, खुतबा, उलमा तशरीफ़ ला रहे हैं और शुअरा ज़वील एहतराम भी तशरीफ़ ला रहे हैं। मोमिनीन किराम भी जो उलमा और खुतबा तशरीफ़ ला रहे हैं, उनसे गुजारिश है स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ। चंदों बाद प्रोटेस्ट का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से होगा, बादहू उलमा और खुतबा की तकारीर होंगी। उसके बाद मजलिस को जानशीन खतीब अकबर मिर्ज़ा एजाज अतर साहब खिताब फरमाएँगे। मुख्तसर सी मजलिस होगी। जुमला मोमिनीन से गुजारिश है जो लोग दाएँ हाथ में और बाएँ हाथ की साइड
پیڑ کے نیچے استاد ہیں وہ سامنے تشریف لے آئیں تاکہ اب سے چندوں بعد جلسے کا آغاز ہو جائے گا۔ آج 8 شوال یوم انعدام جنت البقیع ہے، جو سیاہ لباس کے تحت ہم شیعان حیدر کرار بقیت اللہ صاحب العصر والزمان امام زمانہ اسلام کے حضور کو سا پیش کر کے پروٹیسٹ درج کرائیں گے۔ جملہ مومنین جو تشریف لا رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ سامنے تشریف لے آئیں۔ جو پشت پر حضرات مومنین تشریف فرما ان سے بھی گزارش ہے کہ اسٹیئرز پر تشریف لے آئیں تاکہ جلسے کا آغاز کیا جا سکے۔ یہ جلسہ زیر سرپرستی بقیت اللہ صاحب العصر والزمان علیہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف ہے، زیر نگرانی ڈاکٹر مرزا یاسر عباس صاحب، جس میں ملک کے مشاہیر علماء و خطبہ تقاریر فرمائیں گے یوم انعدام جنت البقیع کے تحت۔ بعدہ مجلس کو جانشین خطیب اکبر جناب اعجاز اطہر صاحب بیان فرمائیں گے۔ جملہ مومنین سے گزارش ہے کہ سامنے اسٹیئرز کے بعد تشریف لے آئیں تاکہ جلسے کا آغاز کیا جا سکے۔ آج یوم انعدام جنت البقیع جو آل سعود علیہ اللعن والعذاب نے روزوں کو منظم کر دیا تھا، اس کے تحت ہر سال کی طرح امسال بھی شہید اسمارک پر پروٹیسٹ کا انعقاد زیر نگرانی فخر ملت ڈاکٹر یاسر عباس صاحب کیا گیا ہے، جس میں کثیر تعداد میں مومنین، علماء، خطبہ، شعراء، انجمن ماتمی کے ذمہ داران، مرثیہ خان، مرثیہ گو حضرات تشریف لا رہے ہیں۔ جملہ مومنین جو سائڈ میں اور پشت پر استعداد ہیں ان سے بسادب احترام گزارش ہے کہ سامنے اسٹیئرز پر تشریف لے آئیں تاکہ پروٹیسٹ کا آغاز اب سے چند بعد تلاوت کلام پاک سے ہوگا۔ بعدہ مشاعرین مقررین کرام بارگاہ بقیت اللہ میں یوم انعدام جنت البقیع کے تحت تقاریر کا سلسلے سے احتجاج درج کرائیں گے۔ اس کے بعد مختصر سی مجلس کو جانشین خطیب اکبر علی جناب اعجاز اطہر صاحب بیان فرمائیں گے۔ باقاعدہ مزید تفصیلات کے لیے فخر ملت ڈاکٹر یاسر عباس صاحب آپ کے سامنے تشریف لا رہے ہیں۔ حضرات بس چند ہی لمحوں میں پروگرام کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ علی جناب مولانا سید علی رضوان صاحب قبلہ بھی تشریف لے آئیں، ان سے گزارش ہے کہ آگے آ جائیں۔ آئیے مولانا ادھر آ جائیں، ادھر سے آگے لائیے، مولانا کو ادھر لے آئیں۔ بھیا اس پر مولانا حضرات کے بیٹھنے کا ہے، یہ اس پر مولانا حضرات کو آ جانے دیجیے، ادھر مولانا کو آ جانے دیجیے، مولانا کو آگے آ جانے دیجیے۔ حضرات بس چند ہی لمحوں میں باقاعدہ پروگرام کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا یہ پروگرام ظالم و جابر سعودی حکومت کے خلاف ہے۔ یہ پروگرام سعودی عرب میں پرافٹ آف اسلام کی بیٹی جناب فاطمہ زہرا اور عامہ بقیع کے مزاروں کو توڑ دیا گیا ہے، اس کو لے کے یہاں کے اوپر ظالم و جابر سعودی حکومت کے خلاف ایک وروध پردرشن، ایک احتجاجی مظاہرہ منعقد ہو رہا ہے۔ جو حضرات پیچھے کھڑے ہیں ان سے میں بار بار گزارش کر رہا ہوں، کیونکہ ابھی مورتی وسرجن بھی ہونا ہے، اس کا بھی مجھے خیال ہے تھوڑی دیر میں مورتی وسرجن ہوگا، جلوس آئے گا، لہذا اس سے پہلے مجھے اپنے پروگرام کو ختم کرنا ہے۔ جہاں جہاں تک میری آواز لائیو کیمرے سے جا رہی ہے، میں چند ہی لمحوں میں باقاعدہ پروگرام کا آغاز کروں گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اب میں گزارش کروں گا جناب قاری ندیم نجفی صاحب سے کہ جناب قاری ندیم نجفی صاحب آئیں اور باقاعدہ تلاوت کلام پاک سے پروگرام کا آغاز کریں۔ قاری ندیم نجفی صاحب، ارے مولانا ادھر جب اللهم صل على محمد وآل محمد۔ أعوذ
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه طير أو تهوي به ريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من
من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وصدق مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب اللهم صل على محمد وآل محمد. अब मैं गुजारिश करूंगा आली जनाब मौलाना गुलाम हुसैन सदफ साहब से, क्योंकि उन्हें फ़ौरन अभी लखनऊ के बाहर जाना है, उनसे गुजारिश करूंगा वो आएँ और अपने ख्यालात का इजहार करें. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यिदिना व नबीना व शफीना व मौलाना व मुक़्तदाना बिल क़ासिम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वालिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन अलगुर्रिल मयामीन वलअनतुल्लाहि अला आदाइहिम व मुनकिरी फ़ज़ाइलिहिम व मसाइबिहिम व गासिबी मिन यौमिना हाज़ा इला क़याम यौमिद्दीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मुबीन व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व युअज़्ज़िमू शाइरुल्लाह फ़इन्नहुम मिन तक़वल क़ुलूब सलवात भेज मोहम्मद वाले मोहम्मद. मुरादान ईमानी इरशाद बारी हो रहा है कि अल्लाह की निशानियों की ताज़ीम करो, ये तुम्हारे लिए तक़वे की अलामत है, ये तुम्हारे दिलों के तक़वे की पहचान है. ज़ाहिर है कि जो अल्लाह की निशानियां हैं उनमें वो तमाम जगहें हैं कि जहाँ ज़िक्र इलाही होता है. एक मंजिल में कुरान में यह भी कहा गया कि उन घरों को बनाओ और उन घरों का एहतराम करो कि जिन घरों में अल्लाह का ज़िक्र होता है. इस एतबार पे मसाजिद हैं, अज़ाख़ाने हैं, रोज़ाए मुक़द्दस हैं, ये सब शाइरुल्लाह में. और जो रोज़े आज मौजूद हैं, जब हम वहाँ जाते हैं, चाहे नजफ़ हो, चाहे सामर्रा हो, चाहे काज़मैल हो,
تو وہاں ہر وقت تسبیح و تحلیل کی آوازیں، وہاں ذکر الہی، وہاں عبادات، وہاں نمازیں، یہ سارے ارکان دینی وہیں انجام پاتے ہیں، اور جس خلوص سے انجام پاتے ہیں اس سے آپ بخوبی واقف ہیں۔ جس طرح سے یہ مزارات مقدسہ جو تعمیر ہیں، ذکر الہی کا مرکز و محور ہیں، ویسے ہی جنت البقیع کی سرزمین پر جو روضے تعمیر تھے وہ بھی عبادات کا مرکز تھے، لیکن آج سے 100 برس پہلے 1925 میں 8ویں شوال کے روز ان روضوں کو منہدم کیا ان لوگوں نے کہ جن کے چہروں پر اسلام کی نقاب تھی، مگر جن کے دلوں میں بغض تھا، جن کے دلوں میں ظلم کی سیاہی تھی، جو الحاد کے مارے ہوئے تھے، انہوں نے ان مزارات مقدسہ کو منہدم کر دیا کہ جہاں ہر پل اور ہر لمحہ تسبیح الہی کا سلسلہ تھا۔ عزیزان گرامی، بہت سے مزارات وہاں تھے، سب سے بڑھ کر رسول کی اکلوتی بیٹی حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کی قبر اطہر، مولا حسن کی قبر اطہر، مولا سجاد کی قبر اطہر، مولا باقر کی قبر اطہر، مولا جعفر صادق کی قبر اطہر، اس کے علاوہ اصحاب رسول، ازواج رسول، خاندان عصمت و طہارت کی عظیم ترین شخصیتیں، بی بی فاطمہ بنت اسد، بی بی ام رباب، اس طرح کے بہت سے قبور تھے جن پہ قبے تعمیر تھے۔ آج وہ قبریں دھوپ میں ہیں۔ آپ اس وقت دھوپ میں کھڑے ہیں، آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ دھوپ کی شدت کیا ہے۔ وہ عرب کا ریگستان جہاں قبور پہ سائے تھے، ان کو سلگتے صحرا میں دھوپ میں رہنے پر مجبور کر دیا گیا۔ یہ احتجاج 100 برس سے مسلسل ہو رہا ہے، اس وقت تک ہوتا رہے گا جب تک ہم کو اجازت نہ مل جائے کہ وہاں ہم مزارات کو پھر سے تعمیر کر دیں۔ ہمیں سعودی حکومت سے، ہمیں سعودی عرب سے ان تعمیرات کے لیے کچھ خیرات نہیں چاہیے۔ ہم شیعان حیدر کرار اگر کوشش کریں گے تو ہم خود اتنا پیسہ خرچ کر سکتے ہیں کہ جتنا سعودیہ کے خزانے میں نہیں ہوگا۔ ہمیں صرف اجازت چاہیے، ہمیں صرف پرمیشن چاہیے۔ آج ہم اپنی حکومت کے وسیلے سے جو ایڈمنسٹریشن کے لوگ یہاں موجود ہیں، مولانا یعقوب عباس صاحب پروگرام کے بعد میمورنڈم دیں گے، اور اس میمورنڈم کے حوالے سے ہم یہی گزارش کریں گے کہ ہماری آواز کو ہندوستان کے ایوان بالا تک پہنچایا جائے، اور ہماری حکومت کے جو سربراہ ہیں وہ سعودی گورنمنٹ پر دباؤ ڈالیں کہ ہمارے ملک کے شیعوں اور ساری دنیا کے شیعوں کے جذبات کا خیال رکھتے ہوئے مزار سیدہ کی تعمیر کی اجازت دی جائے۔ ہمیں یقین ہے کہ یہ احتجاج ہوتا رہے گا تو ایک نہ ایک دن ہم یقیناً کامیاب ہو جائیں گے۔ ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ خیال ہو کہ یہ جو چند لوگ آ جاتے ہیں یا بہت سے لوگ آ جاتے ہیں، ہر سال یہ احتجاج ہوتا ہے، اس کا اثر کیا پڑتا ہے؟ عزیزان گرامی، آواز اٹھتی رہے گی۔ ظاہر ہے کہ جو بہرے ہیں ایک دن وہ سننے لگیں گے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ظالم تک اثر ہو یا نہ ہو، ہم یہ سرخروئی حاصل کر سکتے روز محشر کہ بی بی ہم ظلم پر چپ نہیں تھے، ہم آپ کے حق میں بول رہے تھے، ہم آپ کے لیے اپنی زبان سے جہاد کر رہے تھے، اور حتی الامکان کوشش کر رہے تھے کہ جو ظلم ہے وہ منظر عام پر آتا رہے، ہمارے بولنے سے مزار نہ بن پائیں، مگر آل سعود کا چہرہ ضرور بے نقاب ہوتا ہے۔ بالکل ویسے ہی کہ جیسے ذکر حسین کرنے سے یزید کا ظلم آشکار ہوتا ہے، ذکر بقیع کرنے سے آل سعود کا ظلم آشکار ہوتا ہے۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں اپنی بات مکمل کرتا ہوں، کیونکہ مجھے ابھی
ایک مجلس پڑھنے کے سلسلے میں جانا بھی ہے، آپ سے اجازت لے لوں گا۔ ایک بار سب مل جل کر آواز لگائیں، آل سعود آل سعود۔ ادھر بھی آپ حضرات، مقررین سے گزارش ہے کہ وقت کا خیال رکھیں اور ہمیں اپنے پروگرام کو وقت کے اندر تمام کرنا ہے۔ میں گزارش کروں گا جناب حسن مہندی جھبو صاحب سے، سیکریٹری آل انڈیا شیعہ حسینی فرنٹ، کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ حضرات السلام علیکم۔ یہ دھوپ ہم پر کوئی اثر وثر نہیں کرتی ہے، نہ ہم شیعان علی پر پانی کا، طوفانوں کا، آندھیوں کا، دھوپ کا کوئی اثر ہوتا ہی نہیں۔ ہمارا جو وجود ہے وہ اسی احتجاج کے لیے، قربانیاں دینے کے لیے ہوا ہے۔ اب آپ کو ہم ایک منٹ کے کلپ سناتے ہیں۔ جو بادشاہ وہاں کے سلمان ہے، اس نے اپنے سیکریٹری سے کیا بات کی ہے، آپ کا خوف کتنا ہے آپ کو پتہ ہے اس نے اکیلے بیٹھ کے کیا کہا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے سلمان اپنے سیکریٹری سے کہ ہم شیعوں سے بہت ڈرتے ہیں اور ایران سے کیسے بات کریں، اس لیے کہ یہ امام مہدی کے ماننے والے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے اس کی موٹے کی عقل میں نہیں آ رہا ہے، شور و گراکٹ کی، کہ بھیا کسی صورت سے اگر ہم یہ روزہ بنوا دیں یا شیعوں کو پرمیشن دے دیں بنوانے کی تو کروڑوں روپیہ اسی کی جیب میں جائے گا اور یہ خوب شرابیں پیے گا، سمجھے آپ دیکھیے 5 سنیما ہال، 10 کلب، جوئے کے اڈے، یہ سب اوکے ہو رہا ہے اسلام میں، لیکن روزے نہیں بن سکتے، اس لیے کہ جو وہابیزم چل رہی ہے اگر یہ روزے بنوا دے گا تو وہ فیل ہو جائے گی۔ اس کی عقل میں نہیں آ رہا ہے کہ پیٹرول ختم ہو رہا ہے اور تم بھیک مانگو گے انشاءاللہ، تمہاری عقل نہیں کام کر رہی ہے۔ جو شیعہ 4 کروڑ، 5 کروڑ، 3 کروڑ اپنے آقا کے روزے پہ عراق جاتے ہیں اور کروڑ روپیہ کا چڑھاوا وہاں چڑھا کے آتے ہیں۔ ارے حرام زادے، اگر تو یہاں پرمیشن دے دے ڈاکو چور گراکٹ تو یہاں بھی کروڑوں روپیہ چڑھاوا چلے گا اور تجھے پیٹرول کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی بیچنے کی، شیعہ تجھے اتنا چڑھاوا دے دیں گے۔ لیکن یہ بدو شیخ ہے، اس کی عقل میں نہیں آئے گا، اس کی عقل میں 80 کروڑ کے رات کو پروگرام کرنا آئیں گے ڈانس کے۔ آپ دیکھیے جو آدمی فلسطین کے بچوں کو نہ دیکھ رہا ہو کہ وہ بھوکے مر رہے ہیں تو وہ ہمیں کیا دیکھے گا، اور ہماری شہزادیوں کی خبروں کو کیا دیکھے گا، ہمارے اماموں کی خبروں کو کیا دیکھے گا؟ اسے کھانے ہی سے فرصت نہیں ہے۔ یہ بالکل وہی ہے، یہ اپنے باب و اجداد پرانے جتنے بھی ہیں ان کے بزرگ، یہ انہی کے کہنے پہ چل رہا ہے۔ اما فلسطینیوں پر رحم نہیں آ رہا ہے، شیعوں پہ کیا رحم آئے گا اس کو؟ آپ سوچئے جہاں بچے بھوکے مر رہے ہوں، ہزاروں لوگ مار ڈالے گئے ہوں، ایک لفظ نہیں کہا اس نے، بلکہ کھانے کی ٹیبل پہ سجا سجا کے کھانے کھائے اس نے۔ لہذا یہ کچھ نہیں کرے گا، یہ بدو ہے، اس کی عقل وقل ہے نہیں پورے عرب کی۔ مولانا یاسوف عباس ہیں جو اور یہ کسی صورت سے بھی آپ کی خبریں اگر بنا دے اسی کو فائدہ ہوگا۔ یہ چوری نہیں کرے گا، گراکٹی نہیں کرے گا، مگر اس کو شراب پینے سے فرصت نہیں، عیاشی سے فرصت نہیں، کلب کھونے سے فرصت نہیں۔ ابھی تم کیا اسلام کی بات کرو گے بھیا؟ جو تمہارے بزرگ کرتے چلے آ رہے ہیں وہی تم اسی میں عمل کر رہے ہو، ہمارے ساتھ نہیں کچھ کر سکتے ہو۔ ہم تو شیعہ ہیں، جب تک روزہ نہیں بنے گا زندہ رہے احتجاج کرتے رہیں گے، جب تک احتجاج کرتے رہیں گے جب تک روزہ نہیں بن جاتا۔ ارے اگر تو بنوا دے تو کروڑوں ڈالر تجھ کو ملے گا، اب شیعوں کو تجھ کیا سمجھ رہا ہے؟ کروڑوں ڈالر ملے گا، تجھے پیٹرول کی ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن تیری عقل گھاس چرنے گئی ہے۔ 40 لاکھ کے ڈانس کے پروگرام کرتا ہے، فلسطینی بچوں کو نہیں دیکھ رہا ہے۔ لہذا آپ جتنا ہو سکتا ہو، اب احتجاج سے کیا پوری دنیا میں احتجاج ہو رہا ہے، اس کے کانوں تک خبر گئی ہے۔ آپ کو معلوم ہے اپنے سیکریٹری سے کہا ہے اس نے کہ ہم شیعوں سے بہت ڈرتے ہیں، ایران سے ہم کیسے بات کریں کیونکہ یہ امام مہدی کے ماننے والے ہیں۔ یہ کلپ پورے ورلڈ میں چل رہی ہے، آپ کو معلوم ہے یہ کتنا ڈرتا ہے آپ سے۔ یہ نہ سمجھے احتجاج کچھ نہیں ہوا، یہ احتجاج بہت بڑا ہے۔ آپ کو معلوم ہے سب خبریں جاتی ہیں کہ پوری دنیا میں میرے خلاف ان خبروں کو لے کے احتجاج ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ زندہ امام اگر آ گئے یا تو وہ تعمیر کروائیں گے یا یہاں کے شیعہ تعمیر کرائیں گے۔
اور اس ڈاکو کو، چور گراکٹ کو، ان بھگوڑوں کو جن کے ماننے والے ہیں یہ، بھاگنے والے ہیں یہ، انشاءاللہ ان کا بہت برا حشر ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آل زہور مرد آباد، آل زہور مرد آباد، آل زہور مرد آباد، آدھی حکومت مرد آباد، آدھی حکومت مرد آباد، آدھی حکومت مرد آباد، آل زہور مرد آباد، آل زہور مرد آباد، آل حیدری حیدری آدھی بلند آل اب میں گزارش کروں گا جناب مولانا کمیل عباس صاحب سے کہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ بس تمام مقررین سے اس بات کی گزارش ہے کہ وقت کا خیال رکھیں اور وقت کے اندر اندر جنت البقیع کے سلسلے میں اپنی بات کر کے تمام کریں۔ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد لأہلہ والصلاة ولا اہلہا، اما بعد فقد قال اللہ تبارک وتعالی فی القرآن المجید وهو أصدق القائلين وقوله الحق۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ بزرگان عزیز، محترم سامعین کرام، آپ سب جانتے ہیں کہ آج ہمارا اتنا بڑا اجتماع کس لیے ہے، یہ احتجاج کس لیے ہو رہا ہے، یہ آواز کیوں بلند کی جا رہی ہے۔ 8 شوال المکرم سن 1344 ہجری اور 1924 یا 1925 عیسوی کا تاریخ کا وہ سیاہ ترین دن تھا کہ جب جنت البقیع میں تعمیر روضہ مقدس کو مسمار کر دیا گیا۔ ظاہر ہے کہ مختصر سے وقت میں پوری تاریخ تو نہیں بیان ہو سکتی، لیکن بس اتنا ضروری سمجھتا ہوں بیان کرنا کہ ایسا یہ ہوا کیوں۔ 7ویں صدی ہجری میں ابن تیمیہ نامی پرفریب شخص نے مزارات مقدسہ اور ان مزارات مقدسہ میں قبروں کے احترام کو انکار سمجھا، اور اسی کے شاگرد ابن قیم نے یہ فتویٰ دیا کہ ان قبروں پر تعمیر قبوں کو منہدم کر دیا جائے۔ ظاہر ہے کہ یہ جو فتویٰ دیا گیا جاہلانہ فتویٰ، پرفریب فتویٰ، اس فتوے پر صاحبان عقل و شعور نے کوئی توجہ نہیں کی، لیکن برطانوی سامراج کی سازشوں نے ابن تیمیہ کے سڑے ہوئے بدبودار نظریے پر اس موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے موجودہ ترقی یافتہ میک اپ سے اس کے چہرے کو صاف ستھرا بنا کر ملت اسلامیہ کو اس کی طرف متوجہ کرنے کا بیڑا اٹھایا، اور اس کی نظر حجاز کی مقدس سرزمین پر پڑی کہ جہاں محمد ابن عبد الوہاب جیسا جاہل اور جس کو شہرت کی بھوک تھی، اقتدار کی ہوس سوار تھی، اس کے ذریعے سے وہ عظیم حادثہ رونما ہوا کہ 8 شوال کو پہلا جو ظلم ہوا ہے مدینہ منورہ کی سرزمین پر، جنت البقیع میں جہاں ہمارے 4 ائمہ کا مزار، 4 ائمہ کی قبریں، اور اس میں رسول کی اکلوتی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی تربت، ازواج رسول کے مزار، اصحاب رسول اور مادر عباس
हज़रत उम्मुल बनीन की कब्र, जिसकी कब्रों पर तामीर कुब्बे थे, उनको मुनहदिम कर दिया। हम उसी याद में आवाज़ एहतजाज बुलंद करने के लिए जमा हुए हैं। और उसने यही सिर्फ नहीं किया बल्कि आले सऊद ने मदीने मुनव्वरा में जन्नतुल बकी के रोज़े को मुनहदिम किया। और उसी 1924 में फिर उसने रुख किया मक्के मुकर्रमा जन्नतुल मुअल्ला, जहाँ मुहसिन इस्लाम हज़रत खदीजतुल कुबरा, मुहसिन इस्लाम हज़रत अबू तालिब और रसूलुल्लाह के दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब का मज़ार थी, उनके रोज़े थे, उनको मुनहदिम किया। और उसी 1924 में उसने करबलाए मुअल्ला का रुख किया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रोज़े मुक़द्दस में ज़रिए मुक़द्दस को लूटा। और उसने वहाँ से सोने और चांदी को लूट करके लेके गया। और जितने ज़ायरीन थे तकरीबन 6000 से 7000 ज़ायरीन को आले सऊद के हुक्म से कत्ल किया गया, उसकी हुकूमत ने कत्ल किया है। लिहाजा हम उसी एहतजाज के लिए यहाँ जमा हुए हैं और आवाज़ एहतजाज सऊदी हुकूमत के ख़िलाफ़ बुलंद कर रहे हैं। और ये भी याद रहे कि आज 8 शव्वाल कि जब मज़ारात मुक़द्दसा और रसूल की एकलौती बेटी नवासे रसूल, इनके कब्रों को मुनहदिम करने के जिस दिन किया गया, जिस तारीख में किया गया, ये 8 शव्वाल दूसरी रोज़े आशूरा है, दूसरी रोज़े आशूरा है। जिस तरह करबलाए मुअल्ला में 1400 साल पहले हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने आवाज़ इस्तिग़ासा बुलंद की थी, हल मिन नासिरिन यंसुरना हल मिन मुग़ीसिन युग़ीसुना, कोई है जो हमारी आवाज़ पर लब्बैक कहे। मैं समझता हूँ कि आज जन्नतुल बकी से टूटी हुई कब्रों से ये आवाज़ इस्तिग़ासा बुलंद हो रही है, हल मिन नासिरिन यंसुरना हल मिन मुग़ीसिन युग़ीसुना। टूटी हुई मज़ार से टूटी हुई पसलियों पर हाथ रखे हुए रसूल की एकलौती बेटी आवाज़ इस्तिग़ासा बुलंद कर रही है। नवासे रसूल हज़रत हसन ये आवाज़ इस्तिग़ासा बुलंद कर रहे हैं, हज़रत ज़ैनुल आबिदीन ये इस्तिग़ासा बुलंद कर रहे हैं। हम उसी आवाज़ इस्तिग़ासा पर लब्बैक हुए यहाँ पर जमा हो गए हैं और आवाज़ दे रहे हैं, ये रसूल की बेटी, ये सैयदा, ये आलिमा, हम आपकी आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए उस वक्त तक आवाज़ एहतजाज जालिम के खिलाफ, आले सऊद के खिलाफ बुलंद करते रहेंगे जब तक आपका रोज़ा तामीर नहीं हो जाएगा। और हम शुक्रगुजार हैं डॉक्टर फ़ख्र मिल्लत यासूब अब्बास साहब का कि उन्होंने हम सबको मौका दिया और ये तहरीक चलाई, ये आवाज़ एहतजाज बुलंद की है। हजरात, जो हजरात पीछे खड़े हैं उन सब से मेरी गुजारिश है कि आज साया न तलाश कीजिए, सामने आ जाइए। पूरी दुनिया का मीडिया इस वक्त यहाँ मौजूद है जो आपको कवरेज कर रहा है। बराए मेहरबानी जो हमारे भाई पीछे खड़े हैं इन सब से मेरी गुजारिश है कि सामने आ जाएं। और अभी क्योंकि यहाँ नवरात्र वगैरह चल रहे हैं, आपको मालूम है, अभी मूर्ति विसर्जन है इस प्रोग्राम के फ़ौरन बाद, लिहाजा में वक्त के अंदर प्रोग्राम को ख़त्म करना है। और ये प्रोग्राम सिर्फ़ और सिर्फ जन्नतुल बकी के लिए है। जो भी मुकर्रिर तकरीर करे वो सिर्फ जन्नतुल बकी के लिए तकरीर करे। जन्नतुल बकी के अलावा, सऊदी और जालिम हुकूमत के जुल्म के अलावा हम और किसी टॉपिक पर आज गुफ्तगू नहीं करेंगे। आज रसूलुल्लाह की इकलौती बेटी जनाब फ़ातिमा ज़हरा के मदार जो मुनदिम हुआ है सऊदी हुकूमत मदीने में जन्नतुल बकी में, उसके लिए यहाँ जमा हुए हैं। फिर मैं गुजारिश करूँगा, बहुत बड़ी तादाद हमारे भाइयों की पीछे खड़ी है, बराए मेहरबानी वो सब सामने आ जाएं। आले सऊद मुर्दाबाद, आले सऊद मुर्दाबाद, आले सऊद मुर्दाबाद, सऊदी हुकूमत मुर्दाबाद, सऊदी हुकूमत मुर्दाबाद, सऊदी हुकूमत मुर्दाबाद, सऊदी हैदरी आले सलमान, सऊदी हुकूमत मुर्दाबाद, सऊदी हुकूमत मुर्दाबाद, सऊदी हुकूमत मुर्दाबाद, सऊदी हुकूमत
बहुत बड़ी तादाद हमारी माँ बहनों की भी आई है यहाँ, जो साइड में बैनर्स के पीछे जमा हैं। मैं आपका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं कमिश्नर लखनऊ पुलिस, डिप्टी कमिश्नर पुलिस वेस्ट, एडीसीपी वेस्ट, एसीपी चौक, इंस्पेक्टर वजीरगंज, इंस्पेक्टर चौक और तमाम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के जिम्मेदारान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि ऐसे माहौल में हमें यहाँ के ऊपर प्रोग्राम करने की परमिशन मिली और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। ये परमिशन मेरे हाथ में है। यहाँ शहीद स्मारक पे ज़बरदस्त तरीके से आपका एहतजाज दर्ज किया जाएगा और पूरी दुनिया का मीडिया, बीबीसी तक के हमने एनआई, यूएनआई, पीटीआई आज तक हर चैनल्स को यहाँ के ऊपर इनवाइट किया है। हमारा दीनी और मजहबी चैनल्स, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, मैं कहाँ तक किस किस का नाम गिनाऊँ, सब यहाँ के ऊपर मौजूद हैं। सबका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। फिर मैं अपने उन भाइयों से कहूँगा जो पीछे खड़े हैं, बराए मेहरबानी सामने आ जाएं और जो सामने वर्कर हजरात हैं, वॉलंटियर हैं, बराए मेहरबानी रोड पर जाम ना लगने दें। अब मैं गुजारिश करूँगा हुज्जतुल इस्लाम आली जनाब मौलाना सैयद इंतज़ाम हैदर साहब क़िबला से कि वो आएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें। मिल के बोलिए सब लोग मिल के। मिल के बोलिए, मिल के तामीर करो, मुर्दाबाद, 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 मिलके मुर्दाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद, हैदरी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। फ़क़द क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, फ़ातिमतु बज़अतुम मिन्नी, मन अहब्बहा फ़क़द अहब्बनी व मन अबग़ज़हा फ़क़द अबग़ज़नी। हमारे और आपके आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं तकरीर शुरू करने से पहले जवानों से ख़ास तौर से गुजारिश करूंगा थोड़ा आगे आ जाएं, और जो हज़रात साया तलाश कर रहे हैं उनसे भी गुजारिश है कि उसके एहतजाज में आए हैं जिसकी कब्र बेसाया है। ज़्यादा थोड़ी देर की अगर धूप बर्दाश्त कर लेंगे तो यकीनन बहुत अज्र मिलेगा, बहुत सवाब मिलेगा। जो जवान पीछे हवा खाने के चक्कर में बैठे हैं उनके एहतजाज में आने से कोई फ़ायदा नहीं है। आप यहाँ एहतजाज करने आते हैं, पिकनिक मनाने नहीं आते, माफ़ करिएगा। लिहाजा जो लोग एहतजाज की नीयत से आते हैं उन्हें धूप गर्मी का एहसास नहीं होना चाहिए, इसलिए कि ये मोहम्मद की इकलौती बेटी की कब्र की तामीर का एहतजाज है, जिसकी कब्र धूप में सालों से पड़ी हुई है। हुजूर सरवर कायनात की मशहूर व मारूफ हदीस जिसमें आप फरमाते हैं कि फ़ातिमा मेरा जुज़ है, मेरी बेटी मेरा जुज़ है। जिसने फ़ातिमा को खुश रखा उसने मुझे खुश रखा, और जिसने मेरी बेटी फ़ातिमा को नाराज़ किया उसने मुझे नाराज़ किया। अव्वलीन से आखिरीन तक, अज़ल से अबद तक मैं उन हज़रात तक ये पैगाम पहुँचाने की कोशिश चंद मिनट में करूँगा जो शायद अहले बैत अलैहिस्सलाम के बारे में बीबी फ़ातिमा के मर्तबे से वाकिफ़ नहीं है। अल्लाह का शुक्र है हमारी कौम जो यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है ये शहज़ादी को जानते भी हैं और पहचानते भी हैं। लिहाजा जब एहतजाज सड़कों पर हुआ करे तो बयान इस तरह से हो कि दूसरे भी आएँ तो उन्हें भी कुछ समझ में आए कि ये कौन हैं, किसकी फैमिली से हैं, क्यों एहतजाज हो रहा है, क्या चाहते हैं, इस पर ज़्यादा तवज्जो रहे ताकि पैगाम जितना दूसरों तक पहुँचेगा उतना ही हमारा एहतजाज मजबूत होता चला जाएगा।
نبی نے فرمایا کہ فاطمہ میرا جز ہے، اول تا آخر، ازل سے ابد تک جتنی بھی عورتیں گزر گئیں یا جتنی بھی عورتیں آنے والی ہیں، معصومہ ہو یا غیر معصومہ، یہ یاد رکھیے گا، کوئی بھی عورت بی بی فاطمہ کے مقابلے میں کھڑی نہیں ہو سکتی۔ کوئی بھی خاتون، چاہے وہ کتنی محترم کیوں نہ ہو، چاہے وہ کتنی عزت مآب کیوں نہ ہو، چاہے وہ کتنی پاک و پاکیزہ کیوں نہ ہو، چاہے وہ کتنی شریف خاندان سے کیوں نہ ہو، لیکن یاد رکھیے گا پوری کائنات میں ساری عورتوں سے، قیامت تک آنے والی عورتوں سے اگر کوئی افضل ترین عورت ہے تو وہ محمد پرافٹ محمد صاحب کی اکلوتی بیٹی بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا ہے۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں، اس مجمع سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ ممکن ہے، کیا اس بات پر کوئی یقین کر سکتا ہے کہ ایک شخص محمد مصطفیٰ کو مانتا ہو اور ان کی اولاد پر ظلم ڈھاتا ہو؟ کیا یہ ممکن ہے کہ اسے ہم مسلمان مانیں جو محمد مصطفیٰ کا کلمہ پڑھتا ہو، پرافٹ محمد صاحب کو مانتا ہو اور ان کی بیٹی کا مزار ڈھا دیتا ہو، ان کے نواسوں کو قتل کرتا ہو، ان کی اولادوں کو قتل کرتا ہو؟ اس سے بڑا ڈھونگ کیا ہوگا اس مذہب کا کہ اذان میں محمد رسول اللہ، نماز میں محمد رسول اللہ، لیکن جب آل رسول کی بات آتی ہے، آل محمد کی بات آتی ہے تو ان سے بڑا کوئی دشمن نظر نہیں آتا، ان سے بڑا کوئی قاتل نظر نہیں آتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم ہمیں دھوکہ نہیں دے رہے ہو، تم اللہ کو دھوکہ دے رہے ہو، تم محمد مصطفیٰ کو دھوکہ دے رہے ہو، تم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہو، اور ایسے دھوکے باز کل بھی رسوا ہوتے تھے، آج بھی رسوا ہو رہے ہیں اور قیامت تک ہوتے رہیں گے۔ لہذا یاد رکھنا، یہ پرافٹ محمد صاحب کی بیٹی کا صرف مزار نہیں، ان کی اولاد کا بھی مزار ہے، جو برسوں سے پورے 100 سال ہو گئے سعودی حکومت کے حاکم نے پورا روضہ ڈھا دیا۔ غیروں کے روزے تعمیر ہوئے، ان کے روزوں پہ بڑی چمک ہے اور دمک ہے، لیکن کیا افسوس کی بات نہیں ہے؟ کیا یہ سر پیٹنے کی بات نہیں ہے؟ کیا دل پہ ہاتھ رکھ کے رونے کی بات نہیں ہے کہ جو کائنات کی سب سے افضل ترین خاتون ہو، کہ جس کے در پہ فرشتے سلام کرتے ہوں، جبریل سلام کرتے ہوں، چاند اور سورج جس پہ قربان ہوتے ہوں، پوری کائنات جس پہ فدا ہوتی ہو، قرآن جس کا قصیدہ پڑھ رہا ہو، محمد مصطفیٰ جس کا احترام کر رہے ہو، پوری کائنات جس کی مٹھی میں ہو، اس کے روضے کو ڈھا دیا جائے اور اس کی قبر کو کھلے آسمان میں چھوڑ دیا جائے؟ کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ کیا ہم اس ظلم پہ خاموش رہیں گے؟ کبھی خاموش نہیں رہیں گے۔ جو سچا بی بی فاطمہ کا ماننے والا ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے رشتہ رکھتا ہو، پرافٹ محمد صاحب کی بیٹی سے جنہیں بھی لگاؤ ہوگا وہ کل بھی آواز اٹھائیں گے، آج بھی آواز اٹھاتے رہیں گے، اور سب مل کے کہیں گے سعودی حکومت، سعودی حکومت، آل سعود، آل سعود، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اب میں گزارش کروں گا جناب مولانا انور حسین رضوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی بات رکھیں۔ جناب مولانا انور حسین رضوی صاحب۔ تمام مقررین حضرات سے گزارش ہے کہ وہ صرف اور صرف جنت البقیع کے سلسلے میں بات کریں اور اسی سلسلے میں اپنی گفتگو۔ لا حول ولا قوة الا بالله العظیم۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اما بعد، قد قال حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام: فلان اللہ امتن قتلت کا، ولان اللہ امتن ظلمت کا، ولان اللہ امتن سمعت بذالک فرض دہ۔ میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث آپ کے سامنے بیان کی۔ بحمد اللہ ہمارا مسلک جو احتجاج کرنے آیا ہے، یہ حدیث کی بات نہیں ہے، بلکہ امام کی حدیث، چھٹے امام کی حدیث، اول امام کی حدیث ہے
اول ایمان کی حدیث رسول اللہ کی حدیث ہے، رسول اللہ کا قول اللہ کا قول ہے۔ قول کیا ہے؟ اگر کسی شخص کو کوئی بے جرم خطا قتل کرتا ہے تو اس پر لعنت ہے، اس شخص پر لعنت نہیں ہے، اس امت پہ لعنت ہے۔ جو ظلم کرتا ہے اس ظالم پر لعنت نہیں فقط ہے، لعنت کا دائرہ وسیع سے وسیع تر ہوتا جاتا ہے، صبح قیامت تک جا کے ملے گا کہ جو ظلم کرتا ہے اس قوم پر بھی لعنت ہے۔ اور تیسرا فقرہ تو غضب کا ہے، یہی ہمارے جمع ہونے کا مدعا و مقصد ہے کہ جو سنے اور سننے کے بعد خاموش ہو کے راضی رہے، اس کے کان پہ جوں تک نہ رہیں گے، اس امت کے ہر فرد پر لعنت ہے۔ یہ مجمع ہر سال ہوتا ہے، ہر سال میں تقریر کرتا ہوں۔ یاسو عباس صاحب قابل تحسین قابل ستائش ہیں کی قیادت فرماتے ہیں، اور ہماری آواز یہ نحیف آواز یوں ہی نہیں ختم ہو جائے گی۔ مولانا جعفر عباس صاحب تشریف فرما ہے، انہی کے منہ سے میں نے سنا، ان کے والد بزرگوار فرماتے تھے کہ اگر آپ کسی پتھر کو توڑنے کے لیے چوٹ لگائیے تو پہلی چوٹ سے وہ نہیں ٹوٹے گا، دوسری سے نہیں ٹوٹے گا، آخر میں 50ویں یا 100ویں چوٹ سے ٹوٹ جائے گا، تو پہلی چوٹ برائے گا نہیں، اس کا بھی کنٹریبیوشن ہے۔ جب انشاءاللہ تعمیر نو ہوگی اس میں آپ کا احتجاج بھی شامل ہے۔ لہٰذا میری آپ حضرات سے گزارش ہے، اور میرا خطاب صرف شیعوں سے نہیں ہے، سنیوں سے نہیں ہے، مسلمانوں سے نہیں ہے، ہندوؤں سے نہیں ہے، بلکہ عالم انسانیت سے ہے۔ ہر وہ انسان جو اپنے سینے میں انسانیت دل رکھتا ہے آ کے دیکھے اگر اختلاف ہے تو اختلاف زندگی میں رہتا ہے، مرنے کے بعد ختم ہو جاتا ہے۔ آپ قبروں کا مسمار کر رہے ہیں، اور اپنی قوم اپنی ملت والوں سے مجھے بڑا رنج ہے۔ لوگ یہ دیکھتے ہیں احتجاج کا انتظام کرنے والا کون ہے، محتمم کون ہے، اس لحاظ سے شرکت ہوتی ہے۔ خدا را یہ نہ دیکھیے کہ انتظام کس کے ذریعے ہو رہا ہے، محتمم کون ہے، بلکہ دیکھیے احتجاج کس کے لیے ہو رہا ہے، احتجاج کس کے لیے ہو رہا ہے۔ انتظام چاہے مولانا یاسو عباس صاحب کریں یا قبلہ و کعبہ کلب جواز صاحب کریں، یہ دیکھیے کس کے لیے احتجاج ہو رہا ہے، مدعا کیا ہے، مقصد کیا ہے۔ کیا جو نہیں آتے ہیں ان کا تعلق بی بی فاطمہ سے نہیں ہے، رسول اللہ سے نہیں ہے؟ ہم ان سارے حضرات سے بیزاری کرتے ہیں، ہم نہیں کرتے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے جو سنو، سن کے خاموش بیٹھ جاؤ، وہ سب ملعون قرار پا رہے ہیں، قابل لعن قرار پا رہے ہیں۔ تو شاہ سعود قابل لعن ہے، وہ بھی اسی زمرے میں آ رہے ہیں جو سن کے خاموش ہیں۔ ہمیں تو پتہ ہی نہیں کیا ہو گیا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں کیا ہو گیا۔ 100 سال ہو رہے ہیں، 100 سال سے زائد ہو رہے ہیں احتجاج کرتے کرتے۔ انشاءاللہ احتجاج رنگ لائے گا۔ ایک واقعہ بیان کر کے میں بیان کو تمام کر رہا ہوں۔ قرآن میں ہے کہ شاعر اللہ کے احترام کیجیے، لیکن جو شاعر اللہ کے احترام نہیں کرتے ہیں، جب حد سے پانی گزر جاتا ہے تو اللہ کی طرف سے عذاب نازل ہوتا ہے۔ شاعر اللہ کی فہرست طولانی ہے، ساری فہرست میں آپ کے سامنے نہیں پیش کر سکتا ہوں، لیکن ہاں قرآن مجید میں عذاب کا ذکر ہے۔ قوم شمود پہ ہوا، قوم عاد پہ ہوا، اور قوم صالح پہ بھی عذاب ہوا۔ قوم صالح پہ عذاب کیوں ہوا؟ کہ ایک اونٹنی تھی جس کو اللہ نے کن فیکون کہہ کے خلق کیا تھا، اور اس کا احترام واجب تھا۔ جب کچھ لوگوں نے اس کی کونچیں کاٹ دیں، اس پر ظلم کیا، اونٹنی کو مار ڈالا، تو عذاب نازل ہوا۔ ارے بھائی مارا تو ایک نے تھا، کونچیں تو ایک نے کاٹی، چندے کاٹی تھیں، معبود پوری قوم پر عذاب کیوں نازل ہوا؟ یہ جو قوم پر عذاب نازل ہو اس لیے ہو رہا ہے کہ اتنا بڑا ظلم سن کر کے جنت البقیع کا خاموش ہیں۔ جنت البقیع وہ مقام ہے جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے۔ معصومہ کی قبر مطہر وہاں پر ہے، امام حسن مجتبیٰ کی قبر ہے، امام زین العابدین کے ہے، امام محمد باقر کے ہے، امام جعفر صادق کے ہے، اور امام حسن کے بارے میں تو ہر مسلمان کہتا ہے، جب حضور نے فرمایا حسن منی و نا منہم، یعنی حسن رسول کا جز ہیں، رسول کے جز کی قبر کھودی جائے تم خاموش بیٹھے رہو، کان اپنے تیل ڈال کے بیٹھے رہو، اس سے بڑا ظلم کون ہو سکتا ہے؟ لہٰذا احتجاج دو مقصد ہے۔ ایک احتجاج تو یہ ہے کہ ہم ظالموں میں سے ہم بری ہوتے ہیں۔ جس طریقے سے ایک پرندہ تھا جو آتش نمرود میں چند قطرات پانی کے ڈالتا تھا، لوگوں نے پوچھا بھائی تیرے پانی ڈالنے سے کیا آتش نمرود گل ہو جائے گی؟ اس کا
जवाब ये था कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये चाहता हूँ कि मेरा शुमार आग लगाने वालों में न हो, आग बुझाने वालों में हो। तो मैं इसलिए हम लोग कर रहे हैं कि हम कब्र ढाने वालों में से नहीं हैं, बल्कि कब्र का एहतराम करने वालों में से हैं, और जिसके कब्र की मुनज़्ज़म की गई है और उसकी मोहब्बत का इज़हार करते हैं और दुआ यही करते हैं कि रोज़ महशर हमारा महशूर, हमारा शुमार उनके चाहने वाले में हो, उनके मुहिबान में हो। वाक़िअ दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाह अनवर भाई, जज़ाकल्लाह। माशाअल्लाह। अब मैं गुजारिश करूंगा अली जनाब मौलाना अली रिजवान साहब की खिदमत में कि वो तशरीफ़ लाएं और अपने ख़यालात का इज़हार। मौलाना अली रिजवान साहब। अज़ादारान मासूम कौनैन, आप सबको मालूम है कि किसी लंबी चौड़ी तकरीर की गुंजाइश नहीं है। सिर्फ आपके 2 मिनट लूँगा, और ये 2 मिनट सिर्फ इसलिए ले रहा हूँ ताकि कुछ लोगों के जहन में एक सवाल है, उसका जवाब उन्हें मिल जाए। अभी मीडिया के ही एक शख्स ने मुझसे सवाल किया कि आप 100 साल से एहतजाज कर रहे हैं, आपका कोई एहतजाज बाअसर नहीं हुआ अब तक। हमने एक ही जवाब दिया, हमने कहा अल्लाह के यहाँ देर है, अंधेर नहीं है। हमारे सामने वाक़े करबला बतौर मिसाल मौजूद है। दुनिया का उस वक्त का सबसे बड़ा बादशाह, मलून बादशाह, जिसका नाम था यजीद, उसने रसूल के नवासे और उसके चंद साथियों को करबला के मैदान में घेर कर भूख और प्यासा ज़बह कर दिया। इस वाक़े के बाद 2 कैदी, सिर्फ 2 कैदी, एक मौला अली की बेटी ज़ैनब और एक मौला हुसैन का बेटा सैयद सज्जाद, ये दोनों कैदी थे। ज़ैनब रस्सियों में जकड़ी हुई, सैयद सज्जाद जंजीरों और बेड़ियों में जकड़े हुए। लेकिन इन्होंने यजीद के खिलाफ जो तकरीरें की, तकरीर के वक्त उसका असर कोई जाहिर नहीं हुआ, लेकिन चंद ही दिन गुजरे थे कि इन तकरीरों का असर इतना हुआ कि यजीद जैसे जालिम और मलून की हुकूमत का खात्मा हो गया, और हुसैन के खानदान वाले आज तक उनका कलमा पढ़ा जा रहा है, उनकी मोहब्बत दिलों में मौजूद है। तो मैं एक ही बात कहता हूँ अपने इन सामीन से कि इस बात से दिल बर्दाश्त न होना कि हम इतने दिन से एहतजाज कर रहे हैं, कोई असर क्यों नहीं हुआ। अरे कोई सोच सकता था कि सैयद सज्जाद जैसे कैदी की तकरीर का असर होगा, ज़ैनब जैसी कैदी की तकरीर का असर होगा, लेकिन तख्ते यजीदी उलट गया कि नहीं। तो मैं एक ही बात कहता हूँ, जब कल का कुत्ता यजीद न रहा तो ये सऊदी पिल्ले कितने दिन रहेंगे। एक दिन वो जरूर आएगा जब ये अपने कैफरे किरदार को पहुंचेंगे। बस आखिरी दो जुमले, आप खानदान रिसालत के वफादार हैं, आप औलाद रसूल के वफादार हैं। हमारी आवाज पर अपनी पूरी तवानाई के साथ आवाज बुलंद कीजिएगा, खानदान सऊद, खानदान सऊद। और अब इसके बिल्कुल बरखिलाफ आले रसूल, आले रसूल। अस्सलामु अलैकुम व देखिए, मैं तकरीर कर चुका था, मगर हमारे बाद बिरादर अजीज यासूब अब्बास साहब ने मुझे दोबारा बुला लिया है कि आप एक बार नारा फिर से लगवा दिए माइक पर। तो मैं पहले आले सऊद पर लानत के लिए नारा भिजवाऊंगा और उसके बाद आले रसूल पर सलावत का नारा। क्यों पहले आले सऊद पर लानत, क्यों आले रसूल पर जिंदाबाद का नारा क्यों? एक शेर सुन लीजिए। अल्लाह कह रहा है
तवल्ला नहीं कबूल, जहरा के दुश्मनों पर तबर्रा किए बने। तो पहले आप तबर्रा कीजिए, आले सऊद, आले सऊद। ऐसे नहीं अपनी पूरी तवानाई का इस्तेमाल करके नारा लगाओ, ताकि ये मलून इस हैबतनाक आवाज से सुनने के बाद अपने तख्त से मुंह के बल जमीन पर गिर पड़े। आले सऊद, आले सऊद। खुदा तुम्हें सलामत रखे, जिंदा रहो, खुश रहो हमेशा। अब एक मर्तबा वो नारा भी लगाओ जो तुम्हारी मोहब्बत का इजहार करते, आले रसूल, आले रसूल। और फिर एक बार आले सऊद। वस्सलाम अलैकुम। अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ शायर अहले बैत उस्ताद शुअरा जनाब एजाज ज़ैदी साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और अशार जन्नतुल बक़ी के सिलसिले में पेश फरमाएँ। जनाब एजाज ज़ैदी साहब। आले सऊद मुर्दाबाद, आले सऊद मुर्दाबाद, गाजी हुकूमत मुर्दाबाद, गाजी हुकूमत मुर्दाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, अरे हैदरी जब दो खता था तेरे खिदमत में वक्त बहुत कम है कि मुनहदिम देख के मज़ारे बतूल, क्यों न ये दिल पर दाग हो जाए और रखें तारीख कब्र ज़हरा जो उनके घर बेचराग हो जाए। रखें तारीख कब्र ज़हरा जो उनके घर बेचराग हो जाए और इन्हिदा में मज़ारे ज़हरा को, इन्हिदा में मज़ारे ज़हरा को 100 साल हो गए हैं आज और 4 इमामों के भी मज़ारों को किया चाहे सऊद ने ताराज, किया चाहे सऊद ने। मुर्दाबाद। अब मैं गुजारिश करूँगा हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मिर्ज़ा जाफ़र अब्बास साहब की खिदमत में कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने ख़यालात का इजहार करें। जनाब हुज्जतुल इस्लाम मौलाना इसहाक़ रज़ी साहब यह तशरीफ़ ले आए। वालंटियर हज़रात से गुजारिश है कि मौलाना को इधर स्टेज पर लेके आए। वहाँ सामने मौलाना तशरीफ़ फरमाए खड़े हैं, इधर तशरीफ़ ले आइए। आइए मौलाना इधर तशरीफ़ ले आए, सड़क के ऊपर खड़े हुए हैं। आपसे गुजारिश है कि आप तशरीफ़ ले आएँ। आइए। नारे हैदरी। अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी अरब के ख़िलाफ़ इस तारीख़ी एहतजाज में जो इन्हदाम जन्नतुल बक़ी के सिलसिले में शहर लखनऊ में मौलाना डॉक्टर यासूब अब्बास साहब की जानिब से किया जा रहा है, तकरीबन जितना मजमा हमारी नज़रों के सामने है उससे ज़्यादा मजमा पसे पुश्त है। कोई रहनुमाई कर रहा है तो कोई पुश्त पनाही कर रहा है। आने वाले सभी इस एहतजाज में शरीक हैं, लेकिन मैं सिर्फ इतना अर्ज़ करूँगा कि धूप से घबरा कर साए की तलाश ना कीजिए, अभी तो मैदान मैशर बाकी है। अगर मोहब्बत अहले बैत में आप आज की धूप को बर्दाश्त कर लेंगे तो अहले बैत का रहमत का साया मैशर में हमें धूप से महफूज रखेगा। हजरात, हर साल यहाँ एहतजाज होता है और जब तक के रोज़े तामीर नहीं हो जाएंगे एहतजाज का सिलसिला जारी भी रहेगा और बढ़ता भी रहेगा। मैं इस मौके पर अपने हिंदुस्तान की हुकूमत का
اپنے بھائی ڈاکٹر یاسو عباس صاحب کی جانب سے بھی اور اپنی جانب سے بھی شکر گزار ہوں کہ پورے مہان بھارت میں آج کے دن بعض مقامات پر جلوس بھی برآمد ہوتے ہیں، کینڈل مارچ بھی ہوتا ہے اور کثیر تعداد میں لوگ احتجاج میں شریک ہوتے ہیں، اور یہ احتجاج حکومت سعودی عرب کے خلاف کیا جاتا ہے۔ میں چند جملے آپ کے لیے نہیں، یعنی محبان اہل بیت کے لیے نہیں، اس مجمع میں مجھے بہت سے اہل حنوط حضرات بھی نظر آ رہے ہیں کہ جن کے دلوں میں انسانیت کا درد ہے۔ کبھی کبھی ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ سعودی عرب میں شہر مدینہ اور شہر مکہ میں روزوں کو منہدم کیا گیا ہے، لیکن اس کا احتجاج ہندوستان میں کیوں ہو رہا ہے؟ تو پہلی بات تو میں یہ عرض کر دوں کہ یہ آج نیا احتجاج نہیں ہے۔ 1925 اپریل کو جب انہدام جنت البقیع مدینہ منورہ کی سرزمین پر شاہ سعود و شاہ فہد کے حکم سے کیا گیا تھا، تو اس شہر لکھنؤ کی گلی گلی اور چپے چپے میں احتجاج کیا گیا تھا، جس میں خالی مسلمان شریک نہیں تھے بلکہ ہمارے ہندو بھائی بھی شریک تھے۔ میں غیر شیعہ افراد کی خدمت میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ یہ احتجاج، یہ قبرستان جنت البقیع، اس کے روزے، ان کی 2 منٹ میں میں کچھ مختصر سا تعارف آپ کو کرا دوں کہ جب حضور ختمی مرتبت نے ہجرت کی ہے مکے سے مدینے کی طرف، تو جنت البقیع کا انتخاب کیا مسلمانوں کی قبروں کے لیے، اور سب سے پہلے حضرت عثمان جو رسول کے صحابی تھے، ان کی قبر وہاں پر بنائی گئی۔ ظاہر ہے یہ وہ عثمان نہیں ہیں کہ جو رسول کے بعد دنیا کے بنانے پر خلیفہ بنے تھے، ان کی قبر بھی جنت البقیع سے ملے ہوئے ایک یہودی قبرستان کے اندر موجود ہے، لیکن یہ عثمان ابن مظعون تھے کہ جن کی قبر سب سے پہلے رسول نے مہاجرین میں سے بنائی تھی، اور ان کی قبر کے دونوں طرف پتھر لگا کر مسلمانوں کو دعوت دی تھی کہ یہ نشان قبر ہے، ان کی قبر کی زیارت کرتے رہنا۔ اس کے بعد انصار میں سے حضرت زید کی قبر وہاں بنی، اور اللہ کے رسول نے 2 قبریں سب سے پہلے بنا کر، ایک مہاجر کی اور ایک انصار کی، یہ بتا دیا کہ یہ خواہش ہے اللہ کی کہ اس قبرستان میں مسلمان دفن کیے جائیں۔ اس کے بعد تقریباً اس قبرستان کے اندر 10,000 رسول کے صحابہ دفن کیے گئے۔ ٹھیک ہے ان کا مرتبہ بھی بلند ہے، لیکن اہل بیت پیغمبر سے بلند کسی کا مرتبہ نہیں ہے۔ اسی جنت البقیع میں محمد رسول اللہ کی اکلوتی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا کا مزار بنا، پھر ان کے بعد ان کے بڑے فرزند جو جوانان جنت کے سردار ہیں ان کا مزار بنا امام حسن مجتبیٰ کا، اور اس کے بعد امام حسین جو جوانان جنت کے سردار ہیں ان کے فرزند علی ابن الحسین امام زین العابدین علیہ السلام کا مزار بنا، جو ہمارے چوتھے امام ہیں۔ پھر 5ویں امام امام محمد باقر کہ جن کا رشتہ علی مرتضیٰ سے بڑا مضبوط ہے۔ علی مرتضیٰ رشتے کے اعتبار سے دادا بھی ہیں امام محمد باقر علیہ السلام کے، اور نانا بھی ہیں، اس لیے امام حسین کے فرزند ان کے بابا تھے، اور ان کی ماں امام حسن کی بیٹی تھی۔ اور پھر صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام کی قبر یہاں بنی، اور اس کے اوپر بہترین اس زمانے کے اعتبار سے روضے بھی تعمیر ہوئے اور اس پر ذریعہ بھی بنائی گئیں۔ لیکن جب وہابیت نے زور پکڑا
تو اس نے پہلا کام یہ کیا کہ اس نے یہ چاہا کہ رسول اور آل رسول کے احترام کو ختم کیا جائے، اور اس احترام کو ختم کرنے کے لیے اس نے پہلا اقدام یہ کیا کہ جو روضے ہیں انہیں منہدم کیا جائے، کیونکہ یہاں لوگ عزت کے ساتھ آتے ہیں، ان کو سلام کر کے جاتے ہیں۔ ام محترم خطیب اکبر مولانا مرزا محمد اطہر صاحب کا ایک جملہ انہی کے ایصال ثواب کے لیے میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کسی ایک بہت بڑے اجتماع میں ایک جملہ کہا تھا کہ یہ وہابیت کا لفظ تو 100-150 سال سے کانوں میں آ رہا ہے، لیکن وہابیت مزاج رسول کی موجودگی میں پیدا ہو گیا تھا، اور اس کی دلیل اس نے یہ دی، انہی نے یہ دی مولانا مرحوم نے، کہ وہابیت کا مزاج یہ ہے کہ رسول کی تعظیم نہ ہو، آل رسول کی تعظیم نہ ہو، تو جس نے رسول کی موجودگی میں رسول کے دماغ پر شک کیا وہ بھی بڑا وہابی تھا۔ تو یہ ذہنیت غدیر کے اعلان کے بعد نامعلوم بابوں کی اولادوں کے ذہن میں پیدا ہوئی کہ رسول اور آل رسول کا احترام نہ کیا جائے۔ یہ احتجاج سعودی ظالم حکمرانوں کے خلاف ہے۔ ہندوستان میں تو ابھی 14 شعبان کو جب مسلمان اپنے بزرگوں کی قبروں کی زیارت کرنے جاتے ہیں تو ہماری بھارت کی حکومت وہاں بندوبست کرتی ہے، پولیس کا انتظام کرتی ہے، مگر کس لیے کہ زائرین کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ سعودی عرب کا نام تو گنیز بک میں آنا چاہیے ہے کہ دنیا کا یہ اکیلا ایک ایسا ملک ہے کہ جہاں اگر کوئی معصومین کی قبر کی زیارت ذرا دیر کو کر لیتا ہے تو اس کو پریشان کیا جاتا ہے، اس کو اذیت دی جاتی ہے، اس کو پریشان کیا جاتا ہے۔ بس اب میری تقریر تمام ہو رہی ہے۔ میں اس موقع پر اپنے ان اہل سنت بھائیوں سے بھی ایک سوال کرتا ہوں کہ آپ بھی مسلک وہابیت کے مخالف ہیں، لیکن آپ نے ہماری عداوت میں کیا اہل بیت کو بھی چھوڑ دیا؟ کیا آج بی بی فاطمہ امام حسن کی قبریں چٹیل دھوپ میں ہیں، سائے کا کوئی انتظام نہیں ہے، اور آج صرف شیعہ احتجاج کر رہے ہیں، غیر شیعہ مسلمان چپکی کا روزہ رکھے ہوئے ہیں۔ حضرات، میں نے اپنے بزرگوں سے ایک نعرہ سنا تھا، میں وہ نعرہ لگا کر تقریر کو تمام کرنا چاہتا ہوں کہ جب انہدام جنت البقیع 1925 میں 21 اپریل کو ہوا تو لکھنؤ میں ایک نعرہ دیا گیا تھا، شاہ سعود مرد آباد تو ہے ہی، اس وقت کا نعرہ تھا شاہ سعود برباد۔ اب میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میں نعرہ لگاؤں گا، آل شاہ سعود، آپ پوری ہمت کے ساتھ کہیے گا برباد۔ آل شاہ سعود، آل شاہ سعود، آل شاہ سعود، آل شاہ سعود۔ جہاں جہاں آواز جا رہی ہے، جہاں جہاں محبان اہل بیت ہیں، پورے زور سے اپنی محبتوں کو اکٹھا کر کے جواب دیجئے، آل شاہ سعود، آل شاہ سعود، آل شاہ سعود۔ اور پھر دوسرا نعرہ یہ تھا، ان کے ساتھی ناشاد۔ جب میں کہوں ان کے ساتھی تو آپ کہیے گا ناشاد۔ ان کے ساتھی، ان کے ساتھی، ان کے
साथी इंशाअल्लाह चिराग दीन मोहम्मद हमेशा रोशन बार। अब अजीजान गिरामी 2 नारे और लगा लीजिए जो हमारे यहाँ हर एहतजाज में लगते हैं, क्योंकि मजलिस भी एक जुल्म के खिलाफ एहतजाज है। रसूल और आले रसूल के दुश्मनों पर, रसूल और आले रसूल के दुश्मनों पर, रसूल और आले रसूल के दुश्मनों पर शाह सलमान, शाह सलमान, शाह सलमान, शाह सलमान। और मैं अपने उन भाइयों से भी एक सवाल कर रहा हूं जो गाजा के टूटे हुए मकानों को देख कर रो रहे हैं, लेकिन आज भी वो कब्रिस्तान जन्नतुल बकी पर किसी एहतजाज में शरीक नहीं है। अगर शिया है तो उसे एहतजाज में शिरकत करना कहीं पर भी सही जरूरी है। बस आखिरी नारा और उसके बाद दूसरा खतीब, नारे हैदरी, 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 सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। आले सऊद, आले सऊद, आले सऊद, खोदी हुकूमत, खोदी हुकूमत, खोदी हुकूमत, और हैदरी। नारा कस के लगाइए, आले सऊद, आले सऊद, सऊदी हुकूमत, सऊदी हुकूमत, शाह सऊद, शाह सलमान। भाई देखिए, अब सिर्फ एक तकरीर रह गई है। बरादर मौलाना मीसम ज़ैदी साहब की तकरीर है। इसके बाद बरादर मौलाना एजाज अतर साहब मजलिस पढ़ेंगे, फिर मातम होगा और पुरसा पेश होगा। लिहाजा मैं जो हजरात पीछे हैं उनसे गुजारिश है कि बस अब चंद लम्हे रह गए हैं, क्योंकि मैं ज़िला प्रशासन का बार बार शुक्रिया अदा कर रहा हूँ, क्योंकि अभी विसर्जन होना है मूर्ति का और उन्होंने हमें ये वक्त दिया है। हम वक्त के अंदर इंशाअल्लाह इस जलसे को मुख्तसर करेंगे। अब मैं गुजारिश करूँगा बरादर हमारी जनाब मौलाना सैयद मीसम ज़ैदी साहब क़िबला से कि वो आएँ और अपने ख्यालात का इजहार करें। मौलाना मीसम ज़ैदी साहब। हजरात, हर साल हम और आप इंहिदाम जन्नतुल बकी के सिलसिले में एहतजाज करते हैं। तकरीबन 100 साल हो गए अल्लाह के रसूल की इकलौती बेटी और उनके फर्जंदान के रोज़े बेसाया धूप पे हैं। सिर्फ इतना ही नहीं है, बल्कि अगर कोई ज़ियारत के लिए जाना चाहता है तो उसे उन क़बूर तक जाने भी नहीं दिया जाता, और अगर कोई पहुंचने की कोशिश करता है तो उसे ज़द-ओ-ख़ौफ़ किया जाता है। हम जो ये एहतजाज करते हैं, इसका हौसला भी हमें रसूल की बेटी ही से मिला है। इसलिए कि दुनिया में कोई कितना ही बड़ा जालिम क्यों ना हो, लेकिन हम समझते हैं कि उतना बड़ा जालिम नहीं हो सकता जितने बड़े जालिम वो लोग थे जिन्होंने बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के दरवाज़े पे आग लगाई और जलता हुआ दरवाज़ा बीबी पर गिराया, मौला अली का हक़ गस्ब किया, या करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कत्ल किया। हमने देखा कि बीबी ज़हरा ने दरबार में आके भरपूर एहतजाज किया
रसूल की बेटी को भी मालूम था कि हमें फ़दक नहीं मिलेगा, लेकिन एहतजाज का मकसद ये था कि जालिम को बेनकाब कर दिया जाए। अजीज़ों, हम भी 100 साल से एहतजाज कर रहे हैं। कभी कभी कुछ लोगों के जहनों में आता है कि इस एहतजाज से फ़ायदा क्या है। अजीज़ों, अल्हम्दुलिल्लाह अहले बैत के सिलसिले का कोई काम हम किसी फ़ायदे को जहन में रख के नहीं करते। हम एहतजाज करते हैं और एहतजाज इसलिए करते हैं कि हम उन्हें आका समझते हैं, अपने आप को उनका ग़ुलाम समझते हैं और ये फरीज़ा समझते हैं कि अगर उन पर किसी किस्म का कोई जुल्म है तो उसके ख़िलाफ़ एहतजाज भी किया जाए और उन ज़ालिमों पर कि जिनकी वजह से उनके ऊपर जुल्म हो रहा है लानत भी की जाए। मैं बहुत ही इख्तिसार के साथ अपनी बात को तमाम करूँगा, दामन वक्त पे गुंजाइश नहीं है। खुदावंद आलम हमारे भाई को सलामत रखे। इन्होंने इस तरह से इस एहतजाज को मुनक़िद किया, एक अरसे से ये एहतजाज हो रहा है। कोई ये न सोचे कि हम इस वक्त शिद्दत की गर्मी में धूप पे खड़े हुए हैं, कोई देख रहा है या नहीं देख रहा है। अजीज़ों, कोई गवर्नमेंट हमें देख रही हो या न देख रही हो, किसी सऊदी अरबिया के बेगैरत हाकिम के ऊपर कोई असर हो रहा हो या ना हो रहा हो, लेकिन बहरहाल देखने वाला अल्लाह भी है और अल्लाह भी देख रहा है। और सबसे बढ़ के हमारे इमाम जो पर्दा गैबत में हैं वो भी इस मंज़र को देख रहे हैं और हम इस उम्मीद में हैं कि इंशाअल्लाह जल्द अज जल्द शहज़ादी का रौदा तामीर होगा। कैसे बेगैरत मुसलमान हैं कि जो दुनिया में कहीं भी मुसलमानों पर ज़रा सा जुल्म हो तो परेशान हो जाते हैं। इंतहा यह है कि पाकिस्तान में एक तस्वीर वायरल हो गई एक ऊँट की जिसकी टांग कटी हुई थी, तो मुसलमानों ने आसमान सर पे उठा लिया, लेकिन रसूल की बेटी और उनकी औलाद पर इतना बड़ा जुल्म और सब खामोश बैठे हुए हैं। इससे कम ये साबित होता है कि नाम नहाद मुसलमानों का अल्लाह के रसूल से या उनके अहले बैत से कोई दूर दूर का ताल्लुक़ नहीं है। अगर इनको हुकूमत मिल जाती बग़ैर मोहम्मद रसूलुल्लाह कहे हुए तो शायद इनकी ज़बान पर मोहम्मद का नाम भी ना आता। आप इस बात को अपने जहन में रखें कि ये रसूल से कोई ताल्लुक़ रखने वाले अफराद नहीं हैं। हिंदुस्तान में औरंगज़ेब की कब्र के लिए एक हंगामा बर्पा है। आप गौर करें कि अगर ताजमहल की बात आ जाए तो मुसलमान परेशान हो जाते हैं, लेकिन इस मसले में सब के सब खामोश हैं और ये खामोशी सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए है, हमें कोई हैरत नहीं होती। हम जानते हैं कि कब्र के सिलसिले में परेशान वही होता है कि जिसका साहिब मज़ार से कोई ना कोई ताल्लुक़ होता है। चूँकि इन लोगों का रसूल के अहले बैत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लिहाजा ये परेशान नहीं होते। परेशान भी वही होते हैं कि जिनका कोई ना कोई ताल्लुक़ है आले मोहम्मद से। अज़ीज़ों, हम एहतजाज के लिए जो सबसे बड़ा असलाह हमारे पास है उसका नाम है लानत, और हम हमेशा से जालिमों पर लानत करते चले आए हैं। जैसा कि अभी आप बिरादरम मौलाना जाफ़र अब्बास साहब से समाअत फरमा रहे थे कि हम लोगों के बचपन में जो हम लोग सुनते थे तो क्या नारे लगाए जाते थे। बहरहाल अज़ीज़ों, नारों के अल्फाज बदल जाते हैं लेकिन मकसद नहीं बदलता, रूह नहीं बदलती, उनकी जान नहीं बदलती। बहरहाल आइए हम और आप मिलकर पूरी ताकत के साथ नारा लगाएं और ऐसा नारा लगाएं कि आले सऊद और उनसे हमदर्दी रखने वालों की नींद हराम हो जाए। ज़ोरदार नारा लगाएं, दोनों हाथों को बुलंद करके नारा लगाएं, आले सऊद नहीं क़िबला, और बुलंद आवाज़ से जितना आपसे हो सके उतना ज़ोर से नारा लगाएं कि आले सऊद, आले सऊद, आले सऊद, दुश्मनान आले मोहम्मद पर, दुश्मनान आले मोहम्मद पर। और अजीज़ों, हमारी बेदारी के लिए जो सबसे बड़ा नारा है उसको पूरी कुव्वत के साथ आप 3 बार लगाएं, नारा हैदरी, नारा हैदरी, नारा हैदरी। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना मीसम दैदी साहब के मिला। अब मजलिस का वक्त है, बस मैं कोई तकरीर करने के लिए नहीं खड़ा हुआ हूँ और आप जानते हैं कि एक अरसे से मैंने यहाँ तकरीर नहीं की। आज सुबह मीडिया के जिम्मेदार मुझसे पूछ रहे थे कि ये एहतजाज लखनऊ में कब से हो रहा है। यूँ तो एहतजाज बहुत होता है। आज शाम को अंजुमन शमशीर हैदरी और खुद्दाम हुसैनी की जानिब से रोज़ा फातमैन में यौम गम होगा
رات کو 9 بجے مولانا میثم زیدی صاحب کی مجلس کے بعد وہاں پروگرام شروع ہوگا، وہاں بھی شرکت کریں۔ مگر ہم یہ احتجاج دلی میں سعودی ایمبیسی کے باہر کرتے تھے اپنے بھائی ذوالفقار احمد چھمن صاحب کے ساتھ۔ لکھنؤ میں آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کا اجلاس عام ہوا، اس میں انہوں نے تقریر کی اور پریس کانفرنس کی۔ ان کی پریس کانفرنس میں یہ اعلان ہوا کہ ہم اس سال آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے جلسے میں قبلہ اول کے لیے ریزولیشن لے کے آ رہے ہیں۔ تو اس پہ جو ہمارے دوسرے شیعہ پترکار تھے، شیعہ نمائندے تھے، انہوں نے کہا اور جنت البقیع کے لیے، تو انہوں نے کہا کہ اس طریقے کا کوئی واقعہ رونما نہیں ہوا ہے۔ تو ہم نے اسی سال یہ طے کیا کہ ہم یہ احتجاج لکھنؤ میں کریں گے، اور اس وقت سے لے کے آج تک اسی شہید اسمارک پر ہم جنت البقیع کی تعمیر نو کے لیے زبردست طریقے سے احتجاج کر رہے ہیں۔ اب میں گزارش کروں گا جانشین خطیب اکبر عالی جناب مولانا اعجاز اطہر صاحب سے کہ وہ آئیں اور مجلس کو خطاب کریں۔ جو میرے بھائی پیچھے کھڑے ہیں بہت بڑی تعداد میں، اب مجلس ہونے جا رہی ہے، برائے مہربانی اب تو سامنے آ جائے گی۔ جو حضرات پیچھے کھڑے ہیں ان سب سے گزارش ہے کہ اب مجلس ہونے جا رہی ہے، آپ حضرات سامنے آ جائیے۔ مجلس کو مولانا اعجاز اطہر صاحب خطاب کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد زوردار طریقے سے ماتم ہوگا اور خونی پرچہ پیش کیا جائے گا۔ ہم اپنے خون سے میمورنڈم لکھ کے سعودی حکومت کو پیش کریں گے، کیونکہ یہاں مورتی وسرجن کا بھی ایک پروگرام ہے۔ بہت بہت شکریہ لکھنؤ کے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا، کمشنر آف پولیس کا، کہ جنہوں نے ہمیں پرمیشن دی۔ بہت بہت شکریہ۔ آئیے۔ السلام علیکم یا بنت رسول اللہ، اے بنت رسول، ان چاہنے والوں کا سلام قبول کیجئے۔ ابھی آپ تقریروں میں سماعت فرما رہے تھے جناب معصومہ کی قبر جس پر سایہ نہیں ہے۔ جنت البقیع میں رسول کی اکلوتی بیٹی بغیر سائے کے ہے۔ قبر فاطمہ زہرا پر چراغ نہیں ہے، قبر فاطمہ زہرا پر روشنی نہیں ہے۔ آج ظالموں نے، خدا لعنت کرے آل سعود پر، جناب معصومہ اور 4 اماموں کے روضوں کو منہدم کیا۔ ہاں عزیزان گرامی، ان کا سلسلہ جا کے اسی سلسلے سے مل جاتا ہے کہ جو لوگ جناب فاطمہ زہرا کی شہادت کے بعد حضرت علی کے پاس آئے، جب مولا علی نے وصیت کے مطابق رات کو بی بی کا جنازہ اٹھایا اور رات ہی کی تاریکی میں جناب فاطمہ زہرا کو بقیع میں لا کے دفن کر دیا، تو صبح کو کچھ لوگ علی کے پاس آئے اور انہوں نے یہ کہا کہ میں نے سنا ہے کہ بنت رسول کی میت دفن ہو گئی، ہم نے نماز بھی نہ پڑھی، ہم قبر کھودیں گے اور فاطمہ کے جنازے کو نکال کے نماز پڑھیں گے اور دوبارہ پھر میت کو دفن کریں گے۔ اتنا سننا تھا کہ علی کو جلال آ گیا، علی کو غیظ آ گیا، علی نے آستینیں الٹیں، ذوالفقار کو بے نیام کندھے پر رکھا، قبر فاطمہ زہرا کے سرہانے آ کے بیٹھ گئے، کہا اگر کسی میں اتنی ہمت ہو تو قبر فاطمہ سے ایک کنکری بھی اٹھا کے دکھا دے۔ ہاں عزاداروں، ہاں جناب فاطمہ زہرا کے غم میں شریک چاہنے والوں، یہ سلسلہ اسی سلسلے سے جا کے مل رہا ہے، اور وہ فاطمہ زہرا جن کے پہلو پر دروازہ جلتا ہوا گرایا گیا،
فاطمہ زہرا کا مرثیہ تاریخ میں گونج رہا ہے. صبت المصائب لانہا صبت الایام سرنا لیالیا. بابا آپ کے بعد میرے اوپر وہ مصیبتیں پڑیں جو اگر دنوں پر پڑتی تو مثل راتوں کے تاریخ ہو جاتے. جب بی بی فاطمہ زہرا دنیا سے سدھاری تو مولا علی نے اپنا ماما اتار دیا. کہا افسوس میرا آخری سہارا بھی رخصت ہو گیا. وصیت کے مطابق مولا علی نے بی بی کو غسل دیا، کفن پہنایا، صحن خانہ میں لا کے میت کو رکھا. بچے رو رہے تھے، حسن و حسین آنسو بہا رہے تھے، زینب و ام کلثوم تڑپ رہی تھیں. علی نے میت کو لا کے رکھا اور اپنے بچوں کو آواز دی، آؤ آ کے ماں کا آخری دیدار کر لو، آگے ماں کو آخری بار سلام کر لو. علی کے بچے آخری بار ماں کو سلام کرنے کے لیے آگے بڑھے. علی نے کلیجے سے لگایا، سر پر دست شفقت پھیرا، لیکن جب آخر میں حسین آئے تو ماں کے پائتی کھڑے ہوئے. اے اماں، جب مریم جا رہی تھی تو عیسیٰ کو کلیجے سے لگایا، میری ماں کیا مرتبے میں مریم سے کم ہو. بندے کفن ٹوٹے، حسین کو کلیجے سے لگایا. فاطمہ دنیا سے رخصت ہوئی، واہ فاطمہ کی صدائیں بلند ہوئی. ہے مزارے سیدہ، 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 ہے مزارے سیدہ. کہہ رہا ہے ہر شیعہ ہے مزارے سیدہ، ہے مزارے سیدہ، ہے مزارے سیدہ. ہل گیا روضہ علی کا، ہل گئی قبر نبی، رہ گیا غم سے لرز کر مرقد شبیر بھی. جس گھڑی ڈھایا گیا ہے مزارے سیدہ، ہے مزارے سیدہ، ہے مزارے سیدہ. نجدیوں کو ظلم ڈھائے ایک زمانہ ہو گیا، روضہ زہرا گرائے ایک زمانہ ہو گیا. اب تلک نہ بن سکا ہے مزارے سیدہ، ہے مزارے سیدہ، ہے مزارے سیدہ. روضہ زہرا کو ظالم کر رہے تھے جب شہید، رو رہے تھے خون کے آنسو کربلا کے سب شہید. کہہ رہے تھے انبیاء ہے مزارے سیدہ، ہے مزارے سیدہ، ہے مزارے سیدہ. مادر
सिबते नबी की बेसहारा है लहद, ज़ौजाए शेरे खुदा की पारा पारा है लहद, जुल्म से अब हो रहा है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा। कह रहा है आसमान, कह रही है ये ज़मीन, चैन से अपनी लहद में फातिमा रह ना सकी, ज़ालिमों ने ढा दिया है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा। मौजिज़ा अपना दिखाने में न अब ताख़ीर कर, ऐ खुदा तू अब मज़ारे सैयदा तामीर कर, कब से वीरा है पड़ा है मज़ार मातम सैयदा, है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा। इसलिए काला लम्हा तुम्हें अपने लेके आ, हर तरफ औलाद ज़हरा कर रही है एहतिजाज, फिर से बन जाए नया मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा। वारिसे शमशीर हैदर दीजिएगा अब निजात, या इमाम आसर आकर दीजिएगा अब निजात, दुश्मनों में है गिरा है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा। मुजतबा रोते रहे और मुर्तज़ा रोते रहे, सैयदा रोती रही और मुस्तफ़ा रोते रहे, मुनहदिम होता रहा है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा। मुनकिरे करबो बला ने दुश्मन शाबिर ने, नजदियों के काफिले ने लश्करे बेपीर ने, बेसबब वीरा किया मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा। इल्तिजा की है असद ने और शुजा याकूब ने, ये दुआ की है असद ने और शुजा याकूब ने, देख ले हम भी खुदा है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा, है मज़ारे सैयदा। हम आए हैं पुरसे के लिए फातिमा ज़हरा, सलवात व सलाम आप या फातिमा ज़हरा, सलवात व सलाम आप या फातिमा ज़हरा। हम आए हैं पुरसे के लिए फातिमा ज़हरा, सलवात व सलाम आप या फातिमा ज़हरा, सलवात व सलाम आप या फातिमा ज़हरा। हम आए हैं पुरसे के लिए फातिमा ज़हरा, हम देते हैं पुरसा तुम्हें अब्बास जरी का, हम देते हैं पुरसा तुम्हें अब्बास जरी का, हम देते हैं पुरसा तुम्हें अब्बास जरी का, हम देते हैं पुरसा तुम्हें अब्बास जरी का। और नर बेशी का या फातिमा ज़हरा, सलाम आप या फातिमा
فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا ہمارے پرسے کے لیے فاطمہ زہرا عباس جو لشکر کے سرور کے علمدار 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 دریا پہ انہیں قتل کیا فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا ہمارے پرسے کے لیے فاطمہ زہرا میری بنائی زور و بدن زخمی کر دیا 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 سجاد پہ یہ ظلم کیا فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا ہمارے پرسے کے لیے فاطمہ زہرا کانوں سے سکینہ کے اتارے گئے گوہر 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 زینب کی بھی چینی ہے رضا فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا ہمارے پرسے کے لیے فاطمہ زہرا رونے نہ دیا بہن کو بھائی کی لاش پر رونے نہ دیا بہن کو بھائی کی لاش پر رونے نہ دیا بہن کو بھائی کی لاش پر رونے نہ دیا بہن کو بھائی کی لاش پر ہم آئے ہیں رونے کے لیے فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا ہم آئے ہیں پرسے کے لیے فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا ہمارے سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا ہمارے پرسے کے لیے فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا صلوات و سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا ہمارے پرسے کے لیے فاطمہ زہرا یا جناب سیدہ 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 السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا مولاتی فاطمہ الزہراء سید نساء العالمین السلام علیکم ائمۃ البقیع اللہم لا نعلی سعود السلام علیکم یا ابا عبداللہ وعلى الارواح التي هلت بفنائك عليك مني سلام الله عبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر لحد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليك عالمة الغار مفاهمة السلام عليك زينب بنت أمير المؤمنين السلام عليك سكينة بنت الحسين السلام عليك يا مولانا يا أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس يا أنيس النفوس أيها المدفون بأرض توس السلطان العرب والعجم الراضي بالقدر والقضاء مغيث الشيعة والزوار في يوم الجزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك عين الحياة السلام عليك بقية الله السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان الأمان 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 السلام عليك شريك القرآن السلام عليك يا مظهر الإيمان السلام عليك يا إمام زماننا هذا عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وزهورك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.